अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने नाजरीन को सलाम किया। किसी को भी किया हो, एक तहजीब होती है कि जब कोई किसी को सलाम करे तो उसका जवाब जो है लाजमी देना चाहिए, वरना गुस्ताखी होती है, बदतहजीबी होती है, बदतमीज़ी होती है, अखलाक से अरे गिरी भाई हुई मैंने हरकत आपको नहीं है। किया सलाम अभी। लेकिन हमारे यहाँ ये इक़्दार ख़त्म हो गई है। अब देखिए, सलाम किया, हमारे ज़माने में ये होता था कि भाई जब मेरा कोई सलाम 20 मिनट का करता प्रोग्राम है, था प्लीज। तो उसका जवाब देना बहुत लाजमी होता था। अब आपने सलाम वहाँ किया, अब अस्सलाम मैं वालेकुम। जवाब न दूँ, अस्सलाम ये वालेकुम। कितनी बुरी बात है। अब आप इस पे सोचें। जी, प्लीज। तो इंसान को याद रखिए, जी। सुनिए, बुरी बात सुन लीजिए, जब इंसान कोई सलाम करे तो उसका जवाब लाजमी है, ये गिरा में बांध दीजिए। और ये कौम को भी बता जी। दीजिए कि सलाम एक ऐसी चीज़ है, यानी दूसरे पे सलामती और रहमत भेजी प्लीज, जा रही है। प्लीज जी। और आदमी जो है वो टोक देता है कि साहब सलाम मैंने उनको किया है। चले। एक महफिल में जब प्लीज आप जी, जाते हैं मैं समझ और गया जब जी। वहाँ बहुत सारे लोग बैठे हैं, अब आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, सबका फ़र्ज है कि वो सब जवाब दें। ये होती है बात जिस इक़्दार को हम छोड़ चुके हैं। जी प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। किसको बुला दिया हैं? किसको? नहीं, मैं आपसे नहीं कह रहा। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। लूज टॉक के साथ अनवर मकसूद आपकी खिदमत में। इंडियन चैनल्स पर जो सीरीज़ या सीरियल या जो एक एक ड्रामे आ रहे हैं, वो नहीं, जो ड्रामे नहीं आ रहे हैं, ड्रामे आ रहे हैं। जी। जो क्या मतलब है? अब इंडियन सीरीज चल रही है या नहीं चल रही है? चल रही है। जब चल रही है तो कहिए चल रही हैं। चल रही हैं जी। तो लोग बहुत शौक से देखते हैं। लोग नहीं, हाँ। आप कहिए सब बड़े शौक से देखते सब बड़े शौक से देखते हैं। हैं। जो एतराज़ करते हैं वो सबसे ज़्यादा शौक से देखते हैं। कहिए ये बात, सच्चाई को फैला दीजिए मेरे आज। जो मेहमान हैं वो भी ये ड्रामे देखते हैं, बिल्कुल। तो इनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब देखिए, एक दफ़ा जब सलाम कर दिया, अब बार बार सलाम करके, अब ये मजाक उड़ाने वाली चीज़ है। सलाम एक दफ़ा होता है। आप सिर्फ अस्सलाम वालेकुम, सलाम कर आप दिया, सिर्फ उसका जवाब दे दिया। आप सिर्फ इंडियन चैनल्स देखते हैं। ओनली ओनली सिर्फ और सिर्फ मैं इंडियन चैनल देखता हूँ। क्यों? उसकी वजह यह है कि मैं हिंदुस्तान के हालात पर एक किताब लिख रहा हूँ, और वहाँ के चैनल देखकर मुझे वहाँ के हालात का, वहाँ की जो सीरियल टीवी की और सीरीज़ देखकर मुझे वहाँ के हालात का बखूबी अंदाज़ा हो रहा है। किसी मुल्क के हालात का अंदाज़ा आप वहाँ के ड्रामे देख के कैसे कर सकते देखिए, अब यहाँ ये एक नुक्ता आपने दिया है बहस का कि कहानियाँ हमेशा हालात से जन्म लेती हैं। हैं? जी, बेशक बेशक। कहाँ से लेती हैं? हालात से जन्म लेती हैं। ये याद रखिए। जी बिल्कुल। ये ड्रामे जो हैं आप अकेले बैठ के देखते हैं? नहीं नहीं नहीं, असल में बात यह है कि हम देखिए अपने वालिदैन के अखलौते हैं। अपने वालिदैन के, माँ बाप का इंतकाल हो चुका है, घर में कोई और है नहीं, सिर्फ एक नानी है। शादी की? आप शादी नहीं की? मैं बात, आप देखिए फ्लो तोड़ देते हैं। अब मैं खुद ही आऊँगा ना उस तरफ, पूरी बात जब मैं कर रहा हूँ, मैं मुफस्सिल गुफ्तगू करने का आदी हूँ, और बहुत लुत्फ रहेगा आज इंटरव्यू में। आपको बहुत लुत्फ आएगा। जी। कितने प्रोग्राम हो चुके हैं आपके अब तक? जी प्लीज़ आप। तो अब देखिए, इतने सारे प्रोग्रामों में जो लोग आए हैं, मैं एक मुख्तलिफ चीज़, जी बिल्कुल लग रहा है, बिल्कुल। तो अब मुझे बोलने दीजिए। आप काफ़ी बोल चुके हैं, जी। शुरू से बोल रहे हैं आप, सलाम जब से किया है आपने तब से बोल रहे हैं। जी। अब क्या है कि आपने सवाल ये किया है, मुझे याद है, याददाश्त तेज़ है, आपने सवाल ये किया है कि क्या आप अकेले बैठ के चैनल देखते हैं? यही सवाल है जी ना? बिल्कुल। अब सुनिए इसका जवाब मुफस्सिल सुनिए। अब है कि हम वालिदैन के इकलौते हैं, शादी हुई नहीं है हमारी, अब घर में हम तन्हा रहते हैं, हमारे साथ हमारी एक रिश्ते की नानी रहती हैं जिनकी उम्र 80 बरस है। मेरे अब टीवी एक है, तो मजबूरी है कि उसी माहौल में एक ही जगह पे मुझे और नानी को बैठ के इकट्ठे टीवी देखना पड़ता है। ठीक है। अब क्या है कि हमारी जो नानी हैं, सीरियल देखते हुए हर 10 मिनट बाद कहती हैं, अहमद हुसैन, कभी हम भी बहू थे। हुजूर, मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही है। देखिए, हुजूर नहीं कही, हमारा नाम है अहमद हुसैन। अभी मैंने आपको बताया
کہ میری نانی مجھے احمد حسین جی احمد حسین صاحب، آپ احمد حسین کہیے. جی احمد حسین صاحب، ہاں. میری سمجھ میں ایک بات نہیں آ رہی کیا؟ ہے. نہیں کبھی سمجھ. ساز بھی بہو تھی، کہانی گھر گھر کی، کسوٹی زندگی کی، کہیں نہ کہیں تو ہوگا، آوے انجلی، ملی کسم، کم، یہ دیکھ کے آپ کسی ملک کے حالات کا اندازہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اصل میں دیکھیے ہندوستان کی جو ایکچوئل پرابلم ہے وہ ہے آبادی، یعنی پاپولیشن. فیملی پلاننگ والے کروڑوں روپیہ خرچ کر کے بھی اب تک آبادی پہ قابو نہیں پا سکے. اب مسئلہ یہ ہے کہ فیملی پلاننگ والوں کو چاہیے کہ وہ ہندوستان کی ٹی وی سیریز اور سیریل دیکھیں، ان کی سمجھ میں آ جائے گا کیسے؟ کہ آبادی کے. بھائی دیکھیے وہاں پر ہر آدمی سیریل کے مطابق اپنے گھر میں تو بچے پیدا کر ہی رہا ہے، یعنی وہ دوسروں کے گھر میں بھی جا کے دھڑا دھڑ پیدا کر رہا ہے. ایک سیریل میں 45 ایسے ہونے والے بچے ہیں جن کا اپنے اوریجنل باپ سے کوئی تعلق نہیں. یہ ڈرامے ہیں، یہ کہانی کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. ابے تو ڈیمانڈ جائز کیوں نہیں ہوتی؟ ہر ڈرامے میں بلاత్కాر، ہر ڈرامے میں بلاత్కాر. ابے نارمل طریقہ کیوں نہیں اپناتے بھائی؟ اب دیکھو ایک ڈرامے میں نانی بیٹھی ہوئی دیکھ رہی تھی تو کسی نے لفظ استعمال کیا بلاత్కాر. نانی کہنے لگی احمد حسین یہ بلاత్కాر کا کیا مطلب ہے؟ یہ بلاత్కాر کیا ہے؟ اب سوچئے کہ آپ کی نانی آپ کے ساتھ بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہی ہیں اور آپ سے پوچھ رہی ہیں بلاత్కాر کا مطلب کیا ہے، آپ کیا جواب دیں گے؟ چلے جی، نہیں چلے والے کیوں چلے؟ میری نانی یہ چلے کیوں؟ میری نانی ڈرامے نہیں دیکھتی، نہیں دیکھیں گی ڈرامے. نہیں دیکھیں. جی آپ کی تو دیکھ رہی ہیں. چلو بات ختم ہو گئی. جی. لیکن اگر فرض کرو دیکھ رہی ہوتی تو کیا جواب دیتے؟ میں وہ کہتا مجھے نہیں معلوم. نہیں معلوم نا، یہ شرافت کی بات ہے کہ تم کہتے لیکن میں نے جواب دیا نانی کو. اب سنیے کیسے سائنٹیفک جواب دیا. میں نے نانی نے مجھ سے کیا پوچھا، کہنے لگی بلاత్కాر کیا ہے. میں نے گھبراہٹ میں ایک سیکنڈ سوچا اور پھر میں نے جواب دیا کہ نانی ہندوستان والوں نے 800 سی سی کی ایک ایسی چھوٹی گاڑی نکالی ہے جس میں 2 آدمی زبردستی گھس کے بیٹھتے ہیں، اس کا نام انہوں نے رکھا ہے بلاత్కాر. تو کہنے لگی اے احمد حسین تم بھی ایک بلاత్కాر بک کرا لو لیز پر. آپ کتاب لکھ رہے ہیں جی ہندوستان کے حالات پر، ٹوٹل حالات، اور وہ ہندوستان کے ٹوٹل حالات پر. میرا پہلا چیپٹر ہوگا آبادی. کیا ہوگا پہلا چیپٹر؟ آبادی. اب ایک ڈرامے کے ایک سین میں پربھا اپنے بزنس پارٹنر رمیش کو فون کر رہی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں. اب پربھا کی شادی کس سے ہوئی ہے؟ آکاش سے. اور فون کس کو کر رہی ہے؟ رمیش. بزنس پارٹنر رمیش کو کہہ رہی ہے رمیش میں ماں بننے والی ہوں. نانی نے تو فوراً پکڑ لیا. نانی کہنے لگی ہے احمد حسین یہ بیوی تو آکاش کی ہے یہ پربھا، اور رمیش کو کیوں فون کر رہی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں؟ مجھے پورا سین ہی بدلنا پڑا نانی کو ایکسپلین کرنے کے لیے. میں نے نانی سے کہا کہ نانی پربھا کو شرم آ رہی ہے اپنے شوہر آکاش کو یہ بتاتے ہوئے کہ وہ ماں بننے والی ہے، تو اس نے شرم کی وجہ سے اپنے دوست رمیش کو فون کیا اور بتایا کہ میں ماں بننے والی ہوں. نانی چیخی اے احمد حسین ہندوستان چلو. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگی وہاں شرم و حیا بھی عورتوں میں باقی ہے کہ آکاش کی بیوی ماں بننے والی ہے پربھا، اور اپنے شوہر آکاش کو بتاتے ہوئے اسے شرم آ رہی ہے اور وہ رمیش کو فون کر رہی ہے کہ رمیش میں ماں بننے والی ہوں. کہنے لگی پربھا کو دیکھ کر
मुझे पुराने ज़माने की बहू ही याद आ गई। जब आपकी नानी की समझ में इस किस्म के ड्रामे नहीं आते तो वो क्यों बैठती हैं टीवी की? नानी बहुत इंटेलिजेंट है। खबरदार जो ऑनर नानी के बारे में कोई उल्टा सीधा बयान दिया। सुबह 5 बजे उठती हैं, नमाज पढ़ के जो रिमोट लेकर बैठती हैं तो रात गए तक। अब इतनी एक्सपर्ट हो गई हैं रिमोट के बारे में, इतना जान गई हैं रिमोट के बारे में कि एक दिन मुझसे कहने लगी, अहमद हुसैन, अगर तुमने मेरे जीते जी 35 नंबर चैनल अगर लगाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। खैर, आप बात कर रहे थे आबादी पर। मैं ये कह रहा था कि 90 मिनट में 3 किस्तें चलती हैं, 3 मुख्तलिफ सीरियल की। जी जी। एक एक किस्त में 8-8 बच्चे, अल्लाह माफ़ करे, इलिजिटिमेट पैदा हो रहे हैं, यानी नाजायज़। जी। और किसी सीरियल की 100 किस्तें हो गई हैं, किसी की 200, किसी की 400। कैलकुलेट करो कि किस कदर बच्चा वहाँ पर पैदा हो रहा है। हर सीरियल में मर्द का किरदार कमज़ोर दिखाया जाता है जिसका औरत फ़ायदा उठा रही है, तो बच्चे तो बहुत पैदा होंगे। तो आपका मतलब इस तरह आबादी बढ़ेगी? यस। गुफ्तगू जारी, नहीं मत मिलते हैं। नहीं, ब्रेक मत दो। उसकी वजह यह है कि इस वक्त हमारी और तुम्हारी जो गुफ्तगू है वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग दौराहे में दाखिल हो चुकी है। मजबूरी है जी इस प्रोग्राम की। थोड़ी देर इश्तहार देखते हैं, आप इश्तहार देखिए, मिलते हैं वक्फे के बाद। जी, वक्फा ख़त्म हो गया। जी, आपकी किताब का पहला चैप्टर हिंदुस्तान की आबादी पर। आबादी पर, वो तो मैंने आपको क्लियर बता दिया। अगला चैप्टर होगा मेरा हिंदुस्तान के डॉक्टर्स। इससे पहले कि आप कुछ कहें, मैं आपको इतना बता दूं, दुनिया की 8 बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में जो मेडिसिन की चेयर है वो हिंदुस्तानी डॉक्टर्स के पास है। मैंने कब इनकार किया है? मैंने कब कहा है? बिल्कुल सही है, होगा। वो अच्छे डॉक्टर्स थे, इसलिए वो तमाम के तमाम हिंदुस्तान छोड़कर चले गए। मैं तो उन डॉक्टरों के बारे में लिखूंगा जो वहाँ की टीवी सीरीज और सीरियल्स में नज़र आते हैं। मगर वो अदाकार हैं, ये तो लिखने वाले ने जो लिखा वो कर रहे हैं। मैंने आपसे क्या कहा था शुरू में कि कहानी हमेशा हालात से जन्म लेती है। कहाँ से लेती है? हालात से जन्म लेती है। जी बताएं डॉक्टर्स के बारे अब देखिए, हर सीरियल के अंदर स्लो मोशन में म्यूज़िक के ऊपर अजीब व गरीब हरकत करता हुआ दाखिल क्यों होता है क्लिनिक में डॉक्टर? नॉर्मल तरीके से क्यों नहीं आता? अब म्यूज़िक चल रहा है, डॉक्टर आ रहा है, जी, हो गया जी। चल रही है, अभी उसमें चल रही है, रोको मत, अभी कॉरिडोर में है। अब यूं गुजर रहा है तो क्या देखता है कि रत्ना अपने पिताजी के साथ वहां पर विराजमान है। यूं गुजर गया डॉक्टर। अब डॉक्टर जाके कोने में खड़ा हो गया। कोने में खड़ा हुआ है मुरली। कौन खड़ा हुआ है? मुरली। म्यूजिक चल रहा है। भाई प्लीज। अब आवाज म्यूट हो गई। आवाज म्यूट हो गई। अब मुरली के और डॉक्टर के एक्शन है। अब उसके बाद मुरली तो उधर निकल गया। डॉक्टर मुड़ के आता है रत्ना की तरफ। रत्ना को देख के कहता है हेलो, तुम दोबारा मेरे पास उसी काम के लिए आ गई जिस काम के लिए 4 साल पहले तुम आई थी। रत्ना कहती है व्हाट? मैंने तो तुम्हें पहली दफा देखा है आज। तो वो कहता है कि नहीं, जिस वक्त तुम 4 साल पहले आई थी, ऑपरेशन टेबल पे मैं ही तुम्हारा ऑपरेशन कर रहा था। मेरे चेहरे पे मास्क बंधा हुआ था। तुम मुझे नहीं पहचान सकती, बट आई हैव रिकॉग्नाइज्ड यू। कैमरा लड़की के बाप पे जाता है। पिताजी यूं देख रहा है। रत्ना पिताजी को देखती है, पिताजी रत्ना को देखते हैं, फिर पिताजी डॉक्टर को देखते हैं।
پھر کیمرہ ڈاکٹر کو دکھاتا ہے. ڈاکٹر پھر رتنا سے کہتا ہے مرلی میرا دوست ہے, مرلی کی شادی کو 4 سال ہو چکے ہیں اور اس کے اب تک اولاد نہیں ہوئی ہے, وہ یہ حرکت نہیں کر سکتا. نانی کہنے لگی بیٹا یہ مرلی نے کون سی حرکت کی ہے؟ میں چڑ گیا. میں نے ان سے کہا کہ نانی یہ وہ حرکت ہے جس میں کوئی برکت نہیں ہو سکتی. اب سیریل کی ہر حرکت کے بارے میں تو آپ کو بتایا نہیں جا سکتا. اب کیا ہے؟ یہ میوزک بند کر دیں. نہیں وہ ہے اس میں اس کا اس کی وہ کیا نام اس کا خوبصورتی وہ. اب اسی ٹھا میں رتنا اٹھی اور روتی ہوئی بھاگی ان کے پیچھے. ان کے پتا جی بھاگے. ڈاکٹر کے چہرے پہ منوس دکھایا, ایک مسکراہٹ ہے منوس سی. گویا کامیابی کی. یوں مڑتا ہے پارکنگ لاٹ میں جاتا ہے. اب پارکنگ لاٹ میں کلوز اپ آتا ہے ہاتھ کا ڈاکٹر کا, یوں ہاتھ آتا ہے اور دوسرا ہاتھ آتا ہے اسکرین پر مرلی کا, اس میں ایک چابی ہے. مرلی کا کلوز اپ. مرلی کہتا ہے دھنیہ ہو ڈاکٹر, میرے گھر میں اتنی مورتیاں نہیں ہوں گی جتنی تمہارے گھر میں ماروتی ہیں, اور اس میں سے 6 ماروتی میری دی ہوئی ہے. آئندہ بھی اگر کوئی لڑکی آئے اور میرا نام لے تو تم جانتے ہو کہ تمہیں کیا کرنا ہے. تو وہ چابی ماروتی کی تھی. گاڑی میں بیٹھتا ہے, گاڑی اسٹارٹ کرتا ہے اور مرلی چلا جاتا ہے. ڈاکٹر کے چہرے پہ ایک فاتحانہ مسکراہٹ ہے. جیب سے موبائل نکالتا ہے, بیوی کو فون کرتا ہے, کہتا ہے ڈارلنگ آج تمہارے لیے ایک اور سرپرائز ہے. سین ختم. یہ تو سب لکھنے والوں کا قصور ہے. آپ ڈاکٹروں کو بدنام نہیں کر سکتے. یہ جو لکھا انہوں نے وہی اداکاروں نے ادا کر دیا. میں نے تم سے کیا کہا تھا کہ کہانیاں ہمیشہ حالات سے ہی جنم لیتی ہیں. آپ ایسا کریں, ہاں. اپنی نانی کو ایک اور ٹی وی دلوا دیں. کوئی فائدہ نہیں ہوگا نانی کو نیا ٹی وی دلوانے کا. وہ پھر بھی بیٹھ کے میرے ساتھ ہی ٹی وی دیکھیں گی. جانتے ہیں کیوں؟ کیوں؟ وہ یہ کہتی ہیں اور وہ یقیناً وہ یہ کہیں گی کہ احمد حسین میں تمہیں اکیلے ٹی وی نہیں دیکھنے دوں گی. میں نے تمہیں اکیلے ٹی وی دیکھنے دیا تو تم 35 نمبر چینل لگا کے دیکھو گی. گفتگو جاری ہے, ملتے ہیں وقفے کے بعد. جی وقفہ ختم ہو چکا ہے. ہم بات کر رہے تھے ہندوستانی ڈاکٹرز کی. ہر سیریل کے اندر ایک ڈاکٹر کا ہونا ضروری ہے, اور جتنی سیریل میں نے دیکھی اور میری نانی نے دیکھی ایک بھی ایماندار ڈاکٹر اس میں نہیں نظر آیا. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہی حال تمام نرسوں کا بھی ہے, بلکہ نرسیں ٹو بی آنیسٹ ڈاکٹروں سے 2 قدم آگے ہیں. ایک سیریل میں ایک نرس اپنی ساتھی نرس سے کہہ رہی ہے کہ میں ماں بننے والی ہوں, یہ سن کر میرے پتی بہت خوش ہیں. اب میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے شانتا کہ میں اپنے پتی کو یہ کیسے بتاؤں کہ یہ بچہ ڈاکٹر کمار کا ہے. نانی کہنے لگی کہ جب پتی ماں بننے پہ اتنا خوش ہے تو یہ بچہ ڈاکٹر کمار کا کیسے ہو سکتا ہے. میں نے کہا کہ ڈاکٹر کمار سب کے بچوں کو اپنا بچہ سمجھتے ہیں, فری ڈیلیوری کرتے ہیں اور پیسے نہیں لیتے. نانی ہلنے لگی, کہنے لگی اے احمد حسین ہندوستان کے ڈاکٹروں میں آج بھی پرانی تہذیب اور اقدار زندہ ہے. میں تو دعا کرتی ہوں کہ پاکستان کا ہر ڈاکٹر ڈاکٹر کمار جیسا ہو جائے. چلیں, یہ آپ کا دوسرا چیپٹر تھا کتاب کا, ڈاکٹرز جی. انڈیا میں. تیسرا چیپٹر کا ہے. تیسرا چیپٹر ہے ہندوستان کے وکیل. ہر سیریل کے اندر ایک وکیل ہوتا ہے. ساری سیریل میں وکیل ہوتے ہیں, سب جھوٹے اور بے ایمان, پیسہ لے کے کیس بدل دیتے ہیں. اب میں آپ سے عرض کروں کہ اگر ہندوستان کی سیریز اور سیریلز کے بیک گراؤنڈ میں
اگر ہندوستان کے حالات کا آپ جائزہ لیں تو آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ ہندوستان کے حالات اس سے برے نہیں ہو سکتے۔ اگلا چیپٹر کائے پہ ہے؟ اگلا چیپٹر ہے ہندوستان کی بے باکی۔ کیا مطلب؟ ہاں، کیا مطلب؟ ایک تو سیریل کے مطابق ہندوستان کی ہر عورت کے پاس ایک موبائل ضروری ہے، اور اس موبائل میں سارے جہاں کے غنڈے بدماشوں کے نمبر بھرے ہوئے ہیں۔ ذرا سی کوئی بات ہوتی ہے، سیریل میں منہ ادھر کر کے غنڈے کو فون ملاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ پربھاکر اس کی سپاری نکال دو۔ سپاری نکال دو پہ آپ کی نانی نے کچھ نہیں کہا؟ کہنے لگی بیٹا سپاری کھاتے ہوئے تو بہت دفعہ دیکھا ہے، یہ سپاری نکلتے ہوئے پہلی دفعہ سن رہی ہے، یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے۔ اور یہ ڈرامے دیکھ کے کیا اندازہ لگایا آپ نے بھارت کے حالات کا؟ بھارت کی پولیس، گھر کی بہو جو ہے ایس پی کے ساتھ باغ میں گھوم رہی ہے، اور بہو کا جو شوہر ہے وہ اپنے ایس پی دوست کے انتظار میں اس کے دفتر میں بیٹھا ہوا ہے، وہ گھوم رہی ہیں انہیں کے ساتھ؟ وہ گھوم رہی ہے ان کے ساتھ۔ اچھا۔ اور اب آپ ایک بات اور دیکھیے کہ ہر پولیس والا سیریل میں شراب ضرور پیتا ہے، اور اللہ معاف کرے ایک بات اور جو ڈرامے میں دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے وہاں کی پولیس کا، کہ سب کی شکلیں ایک جیسی، لگتا ہے سب کے ماتا پتا ایک ہیں، وہ یا سارے- ایک ہی ماتا پتا کی سنتان ہیں۔ یہ سارے پولیس والے جو ہیں وہ ایکٹرز ہیں جو ہر ڈرامے میں پولیس والا بنتے ہیں، اس وجہ سے آپ کو شکل ایک سی لگ رہی ہے۔ بھائی دیکھو انور مقصود، جس طرح کے حالات اسی طرح کی کہانیاں جنم لیتی ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ جو کچھ ہو رہا ہے وہی میرا خیال ہے دکھایا جا رہا ہے۔ میں تو ایک بات یہ جانتا ہوں کہ ہندوستان کے مردوں کو کیا ہو گیا ہے۔ یہ باتیں چھوڑیے، ہندوستان بہت آگے جا چکا ہے، ہندوستان ایک دنیا کے بڑے ملکوں میں اس کا شمار ہے۔ کیا ٹھیک ہے۔ کام ہے جو وہ نہیں کر رہے ہیں؟ ٹھیک تو ہے، ایک بڑا ملک۔ ہاں ٹھیک ہے۔ کتاب ختم کہاں کر رہے ہیں؟ گھس بیٹھیے پہ، آخری چیپٹر گھس بیٹھے ہو۔ گھس بیٹھیے، گھس بیٹھیے، وہ ہم کو گھس بیٹھیا کہتے ہیں۔ ان کی سیریز اور سیریل دیکھ کے تو یہ لگتا ہے کہ ان کے اپنے گھروں میں ان کے اپنے 10 20 گھس بیٹھیے ہیں۔ اور توبہ توبہ، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی ان کی سیریز کی، بلاತ್کار سلو موشن میں کیوں دکھاتے ہیں بھائی؟ آپ سے مل کے بہت خوشی ہوئی۔ خوشی نہیں، آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ کیا؟ خوشی۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔